السلام علیکم ناظرین، ایک نئی بیوٹی سے ریلیٹڈ ویڈیو میں آپ کو خوش آمدید کہتی ہوں. اور آج کی ویڈیو ان لوگوں کے لیے ہے جن کی اسکن بہت زیادہ ڈیمیج اور رف ہے، اور ان کی اسکن پہ رنکلز بھی بن رہی ہیں، اور ان کی اسکن پہ جو ہے کوئی شائن نہیں ہے، اور ان کی اسکن بہت ڈل ہے. تو ان کے لیے یہ جو ٹوٹکا میں آج بتانے لگی ہوں، یہ کسی نعمت سے کم نہیں ہے. آپ نے جسٹ ایک دفعہ اس کو ضرور یوز کرنا ہے، اور آپ اس کے بعد اس کا جو رزلٹ دیکھیں گے تہائی تیزی سے اثر کرنے والا ٹوٹکا ہے، اور آپ کی جو اسکن ہے اس کو ایک نئی زندگی دے گا. ٹوٹکا کیا ہے؟ آپ نے دیسی گھی لینا ہے ایک چھوٹا چمچ. دیسی گھی آپ نے وہ لینا ہے جو گھر میں بنا ہو، بازاری دیسی گھی آپ نے یوز نہیں کرنا. اور اس میں آپ نے ایک چمچ کچا دودھ ایڈ کر لینا ہے. اس کو آپ نے اتنا مکس کرنا ہے کہ یہ کریم کی طرح بن جائے. جب یہ آپ کو لگے کہ کریم کی طرح بن چکا ہے، تو اس میں آپ نے بیسن کی اتنی مقدار ایڈ کرنی ہے کہ یہ ایک تھک سا پیسٹ بن جائے.